الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں اور تکلیفوں کو ختم کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب جو ہے مقتلین کا عمل ہے، بہت اعلیٰ ہے. مقتلین رحم دل ہوتے ہیں، بہت آسانی سے بچوں پر بھی حاضر ہو جاتے ہیں، بڑوں پر بھی حاضر ہو جاتے ہیں. پر سب سے بڑی بات کہ مقتلین بہت رحم دل ہوتے ہیں، ان کی حاضری ہمارے لیے بہت اچھی ہے. نمبر ایک، ان کی حاضری میں کوئی گناہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اللہ پاک نے جب ہم مرتے ہیں
تو تب بھی تو بڑے بڑے فرشتے اور موکلین حاضر ہوتے ہیں. ان کے اچھے لوگ جب مرتے ہیں تو موکلینوں کی جماعتیں, موکلات کی جماعتیں آتی ہیں اور ہمارے ہمیں جنت میں لے کے جاتی ہیں. تو آپ خود حساب لگا لیں کہ اگر ہمارا تعلق پہلے سے ہی فرشتوں سے, موکلینوں سے, پرستان کے بادشاہوں سے ہوگا, تو یقین مانیں کہ میرا نہیں خیال کہ آپ ضرور جنتی ہوں گے. میری دعا بھی ہے کہ جتنے بھی سبسکرائبر ہیں اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور جو میری بہنیں ہیں, اگر میں مر جاؤں یا میں مروں تو میری بہنوں کا میرا ساتھ ہو, میرے ساتھ جنت میں بالکل جس طرح یہاں پر ایک جماعت ہے, اسی طرح میں چاہتی ہوں کہ قیامت کے روز بھی ہم سب ایک جماعت اٹھے. اسی دعا کے ساتھ آج میں عمل آپ کو بتاؤں گی. سب سے پہلے عمل کی عزائمت, اور اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا, آن لائن قرآن اکیڈمی کی طرف سے فرض ہے کہ جو میری آواز سن رہا ہے کہ وہ چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کرے تاکہ اس کا جو ثواب ہے آپ تک پہنچ جائے. اللہ میرے دم وچ, یہ میں آپ کو عمل کی عزائمت سنا رہی ہوں. اللہ میرے دم وچ, محمد میرے کم وچ, حاضرات کو حاضر کرو ایک گھڑی دے دم وچ. پنجابی کی بہت پیاری مقیم کی حاضری کے لیے یہ عبارت عزائمت ہے, بہت نایاب ہے. ان بہنوں کے لیے, بھائیوں کے لیے ہے جو قرآن پاک ابھی نہیں پڑھے. بہت گزارش ہوئی, بہت زیادہ انہوں نے کہا. آپ یقین کریں کہ انڈیا سے بہت سے بھائی اور بہت سی بہنوں کی فرمائش پر, جو حالانکہ مسلمان بھی نہیں ہیں, اور آپ دیکھیں کہ وہ مجھے السلام علیکم کہتے ہیں. تو ایک مجھے کمنٹس آیا, کہتے ہیں کہ باپی ہمیں السلام علیکم نہیں کہنا آتا. تو انہوں نے کچھ ملتا جلتا لفظ لکھا ہوا تھا, تو میں نے ان کا جب جواب دیا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ لفظ کہنا نہیں آتا تھا لیکن ہم نے کوشش کی ہے. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میرے علم سے یا میرے کچھ وقت کو صرف کرنے سے یا میرے کچھ وقت آپ لوگوں کو دینے سے تو لوگ السلام علیکم تو کہنے والے بنے. اللہ پاک میرا ایسے ہی ساتھ دیتے رہے, آپ لوگوں تک میری آواز پہنچاتے رہیں. تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے. عروج ماہ نو چندی جمعرات کو عمل شروع کریں گے. بعد نماز عشاء 10 دن سے لے کر بعد نماز عشاء 10 دن تک آپ یہ عمل, صرف پڑھائی جو کرنی ہے صرف 91 مرتبہ پڑھ کر زکوۃ ادا کریں گے اور 10 دن تک پڑھتے رہیں گے. ٹھیک ہے, بعد جب آپ زکوۃ کو ادائیگی کر لیں گے تو جو نقش سکرین پر ہم نے چلا دیا ہے وہ نقش کے آپ سیاہ خانے میں غور سے جو حضرت مقلین سیاہی ہیں وہ لگائیں گے, اور نقش پر آپ 19 مرتبہ جو ہے عزائمت پڑھ کے دم کریں گے. تو تھوڑی ہی دیر میں نقش میں جو ہے مقلین کا نزول ہوگا, اور جس سے آپ ہر قسم کے مشکل سوال کے بارے میں 100% درست اور سچی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اور جو نقش ہے وہ سکرین پر چلا دیا گیا ہے. نمبر 2, اگر کوئی بھائی یہ کہتا ہے کہ اس میں اثر ابھی نہیں ہے یا ہمارا عمل ٹھیک ہوا کہ نہیں ہوا, تو فوراً کوئی بچہ یا بچی, نہ بالغ بچی بچہ آپ لے, اس کے اوپر جو طریقہ آپ کو اختیار کرنے کے لیے کہا ہے وہی طریقہ آپ اختیار کریں, اور دیکھیں کہ بچے کو نقش میں کچھ نظر آتا ہے کہ نہیں. آپ عزائمت پہلے 19 مرتبہ پڑھ کے بچے پر دم کریں, پھر آپ لا تعداد پڑھتے رہیں جب تک مقلین حاضر نہ ہو جائے. چاہے آپ کو آدھا گھنٹہ لگے, چاہے 15 منٹ لگے, چاہے 1 گھنٹہ لگے, تو پھر فوراً مقلین کی حاضری ہو جائے گی. اگر بچے کے پر حاضری نہیں ہوتی تو بچے کو بدل لو, کوئی اور بچہ بٹھا لو. ٹھیک ہے, صرف 1 گھنٹہ کسی پہلے بچے پر محنت کرو, اگر نہیں ہوتی تو کوئی دوسرا بچہ بٹھا لو. ٹھیک ہے, بہت نیا عمل ہے, قدر جانیے گا. نمبر 3, ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں, روحانیت سب سے بڑی, جو روحانیت کا مقصد ہے حجاب کے پردوں کو گرانا.
آپ باطنی آنکھ والے میرے عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی روحانیت تیز ہو جائے گی تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. آن لائن قرآن اکیڈمی کا اگر اب تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، سرخ بٹن کو دبا کر سبسکرائب کریں، یہ سننے والوں پر فرض ہے، ورنہ قیامت کے دن آن لائن قرآن اکیڈمی کے دیندار ہوں.